حضرت ابراہیم کی قربانی بھی قرآن نے بیان کی بات کہاں سے شروع ہوئی جناب ابراہیم نے دعا مانگی ربی من الصالحین اے اللہ مجھے صالح بیٹا عطا فرما اولاد کی طلب صرف ماں کو نہیں ہوتی باپ کو بھی بڑی ہوتی ہے یہ جی الگ بات ہے بچے سپورٹر ماں کے ہوتے ہیں باپ کو بھی بڑی طلب ہوتی ہے ربی حبلی من الصالحین اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما پہلے دعا مانگی رب فرماتا فبشر بشرما بغلام حلیم ہم نے انہیں اکل مند بیٹے کی خوشخبری عطا فرمائی انہوں نے سالے بیٹا مانگا اللہ نے حلم والا بیٹا عطا کیا بیٹا مل گیا فلمہ ما بلگا ماہو حسایا پھر جب بیٹا ان کے ساتھ کام کرنے کے قابل ہو گیا بندہ رات کو تھکا ماندہ گھارا آئے نا تو بیٹا تھوڑا سا بڑا ہو جائے تو اس کو چار پائی پہ لیٹا دے کے ابا بڑا راضی ہوتا ہے چلے زیادہ شائروں نے شان اما کی لکھی ہیں اس میں شک کوئی نہیں انہوں نے نہیں ابا کی طرف توجہ دی ان کی مرضی ہے تو زیادہ باتیں اماں کے حق میں ہوئی پر باپ اور بیٹے کا پیار بیٹے اور باپ کا پیار اگر یہ آیتیں قرآن پاک کی کبھی سمجھ میں آ جائیں تو شاید عشق کی ساری داستانیں ختم ہو جائیں بیٹا بھی اپنے باپ سے بڑا ہی پیار کرتا ہے باپ بھی اپنے بیٹے سے بڑا یہ دعا حضرت ابراہیم نے مانگی یا اللہ سالے بیٹا دے اللہ نے پھر کہا کہ میں نے خوشخبری دی ہلم والے بیٹے کی فلما بلگا ماہ سایا پھر بیٹا جب ساتھ چلنے کے قابل ہو گیا قال یا بنیا انی ارا فی المنام کہا اے بیٹے میں نے خواب دیکھی ہے کیا انی از باہو کا میں تجھے زبا کر رہا ہوں فنظر مازا ترا بیٹے تیری رائے کیا ہے میں نے خواب دیکھ لی ہے میں ذبح کرتا ہوں تو اپنی رائے بتا رائے اس لیے نہیں پوچھی کہ اگر وہ کہیں گے کہ نا زبا کرو تو نہیں کریں گے رائے اس لیے پوچھی ہے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جس پتر کی تربیت حضرت حاجرہ نے کی ہے اور جس کی رگوں میں حضرت ابراہیم خلیل کا خون ہے اور جس کی پیشانی میں نور محمدی محمد ہی چمکتا ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے خیالات کیا ہیں پتہ چلے اور یہ پوچھا بھی اس لیے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ اگر حضرت ابراہیم زبا کرنے کو تیار تھے تو جناب اسماعیل ہونے کو تیار لوگوں کی سمجھ میں بات آ تیری کیا رائے ہے ہے قربان جائیں یہ بھی انداز ہے بیٹے کا باپ کے ساتھ یہ نہیں کہا کہ ابا جی زبا کر دیں آپ یہ نہیں کہا خالا یا اب المان تو عمر کہا ہے ابا جی آپ کریں وہ جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے رب جو کہتا ہے نا آپ وہ میرے ساتھ کر دیں اگر اللہ کہتا ہے ذبح کریں تو زبا کر دیں اگر وہ فرماتا ہے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کریں تو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں جو رب کہتا ہے وہ کریں مجھے آپ انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے کریں میں تیار ہوں کریں بیٹا ہے سالوں کے بعد جناب ابراہیم نے دیکھا ہے اب وہ اس عمر کو پہنچا ہے کہ وہ کام کرنے کے قابل ہوا ساتھ چلنے کے قابل ہوا حکم آ گیا دیکھو ایک مشکل وہ ہوتی ہے کہ تبلیغ کرنی ہے کافروں کو رستے میں مشکل آ گئی ایک مشکل وہ تھی کہ کافروں سے لڑائی کرنی تھی تو رستے میں مشکل ہے یہاں تو کچھ بھی نہیں بیٹھے بٹھائے رب نے کہہ دیا کرو بیٹا زیبا سمجھ آتی ہے کہ یاری تیری سونا پر اے لگ وہ اپنے پیاروں کو نہ بیٹھے بٹھائے بھی بیٹھے بٹھائے بھی امتحان لے لیتا ہے کہا میں تیار ہوں مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے فلم اسلام للجبین اللہ فرماتے جب دونوں حکم ماننے کو تیار ہو گئے تو باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا شیطان بڑا سر پٹایا دوڑا میں نے تو گمراہ کرنا تھا آدم کی اولاد کو یہ کیا بنا اللہ کی رضا کے لیے بیٹا تک قربان کرنے کو تیار ہو گئے دوڑ کے جناب حاضرہ کے پاس گیا پتہ ہے آج کیا ہونے لگا ہے پتہ ہے جناب خلیل کہاں لے گئے ہیں جناب اسماعیل کو کہ سیر و تفریح کے لیے گئے ہیں یہی ہے ہیں لگے نہیں وہ تو زبا کر دیں گے جناب حاضرہ کہنے لگی کبھی باپ نے بھی بیٹے ذبح کیے کا ان کا گمان ہے کہ رب کا حکم آیا ہے فرمانے لگی تم مردود شیطان ہے اللہ کے نبی کا گمان نہیں ہوتا رب کے نبی کو وہی آیا کرتی ہے دھوڑ جائے ادھر سے اگر میرے مالک نے